बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों और बहनों। जैसे कि आप सब जानते हैं कि मेरा नाम रेखा था और अब मैं आप सबके सामने हूँ मरियम, एक नई पहचान के साथ। इस्लाम कबूल करना भी मेरी जिंदगी का एक सबसे बड़ा फैसला था। अपना सब कुछ छोड़कर एक नई जिंदगी की शुरुआत करना, वो भी एक मुस्लिम नाम के साथ। मैंने सिर्फ अपना नाम ही चेंज नहीं किया है, बल्कि एक नए नाम के साथ एक नया जन्म लिया है। जब कोई इस्लाम में आता है तो उसके लिए सब कुछ नया होता है, नमाज, रोजा, अल्लाह की इबादत। लेकिन एक चीज होती है जो हमारी पहचान से जुड़ी होती है और वो होता है उसका नाम। जैसे कि मेरा नाम पहले रेखा था। मेरी हिंदू फैमिली में मेरे मम्मा पापा ने मेरा ये नाम रखा था। उन्होंने मुझे इस नाम से पहचान दी थी। लेकिन जब मैं बड़ी हुई, जब मुझे इस बात का एहसास हुआ कि जो हमारा क्रिएटर है, जो हमारा खुदा है, वो एक होता है, ना कि हजार। और उसके बाद ही मैंने इस्लाम रिलीजन के बारे में जानना शुरू, जिसमें मैंने पढ़ा सच्चाई का रास्ता, एक खुदा की इबादत करना। और सच में इस सोच ने मेरी पूरी जिंदगी बदल दी। और फिर ही मैंने एक नई जिंदगी चुनी, एक नया नाम चुना, मरियम, एक नई पहचान। मगर बहुत सारे लोगों के मन में ये ख्याल आता है कि आखिर इतने सारे नामों में से मैंने मरियम नाम ही क्यों चुना। जैसे कि आप सबने भी बहुत सारे नाम बताए थे, बट उन सब से अलग मैंने अपना नाम चुना, मरियम। आज मैं आपको ये चीज बताऊंगी कि आखिर मैंने ये नाम क्यों चुना है। आपको पता हो, कुरान में सीधे सीधे तौर पर सिर्फ एक औरत का नाम है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की अम्मी हजरत मरियम अलैहिस्सलाम। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम एक बहुत ही पाक, सब्र वाली और इबादत गुजार औरत थी। अल्लाह ने उनकी जिंदगी को एक मिसाल बनाया है। वो एक माँ बनी, उन्होंने दुनिया के तानों से लड़ाई लड़ी और अपने ईमान को कभी नहीं छोड़ा। बहुत सारे लोगों ने ये सवाल उठाए कि उन्होंने बिना शोहर के हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जन्म दिया, पर ये ऐसा क्यों हुआ? ये सिर्फ मेरे अल्लाह का करिश्मा। अल्लाह ने चाहा कि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जन्म दे। बहुत सारे लोगों ने उन पर गलत सवाल उठाए, उन पर गलत इल्जाम लगाए, पर वो उन सब से लड़ती रही और अपने ईमान की हिफाजत करती रही। उन्होंने भी अपनी जिंदगी में बहुत सब्र किया है और अपनी पूरी जिंदगी अल्लाह की इबादत में गुजारी है। और बेशक मैं भी यही चाहती हूँ कि मेरी जिंदगी भी उसी रास्ते पर हो, सब्र, हया और ईमान से भरी हुई। मैंने जब कुरान में उनके बारे में पढ़ा, तभी मेरे मन में ये ख्याल आया कि मुझे भी अपना नाम ऐसा ही रखना चाहिए, जो मुझे ये चीज याद दिलाए कि हाँ, मैंने अपनी जिंदगी को बदला है अपने अल्लाह के लिए, उसकी इबादत करने के लिए। तो मेरा नाम भी उससे ही जुड़ा होना चाहिए। सच में जब भी आप सबने मुझे मरियम बहन, मरियम बेटी कहकर बुलाया है, मुझे सच में बहुत खुशी हुई है। ये नाम मुझे याद दिलाता है कि हाँ, मैं एक अल्लाह की बंदी हूँ। आप सब प्लीज मेरे लिए दुआ करना कि मैं इस नाम की तरह, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की तरह, एक पाक और सब्र वाली बन सकूं। और सच में मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि अल्लाह सबको अपने ईमान पर कायम रहने की हिदायत दे और हर दिल को रोशन करे। इसके साथ ही मैं आपको एक चीज और बताना चाहूंगी। एक भाई ने मुझसे क्वेश्चन किया था, उनका नाम मोहम्मद सैफ अली है। उन्होंने मुझसे ये सवाल किया था, जो मैंने अपनी रील डाली थी शॉर्ट में, कि इस्लाम में आने के बाद मुझे अपने हाथ की 5 उंगलियों के नाम पता चले हैं, जैसे कि आमीन, अमानत, जन्नत, शहादत, फर्ज। ये 5 नाम मैंने अपनी शॉर्ट रील में बताए थे आप सबको। बट उसी में एक भाई ने मुझसे जो सवाल किया है, उन्होंने मुझसे पूछा, अच्छा, जन्नत के कितने दरवाजे हैं, इनके नाम बताओ। तो मैं उस भाई का रिप्लाई देना चाहूंगी कि जन्नत के कुल 8 दरवाजे हैं और जहन्नम के 7। और जन्नत के 8 दरवाजों का नाम है, नंबर 1 बाब उल सलाद, नंबर 2 बाब उल जिहाद, नंबर 3 बाब उल रयान, नंबर 4 बाब उल सदका, नंबर 5 बाब उल हद, नंबर 6 बाब उल काजमीन, नंबर 7 बाब उल मुतब्बिकीन। ये जो मुतब्बिकीन लफ्ज आया है, ये थोड़ा बोलने में मुझे डिफिकल्ट लगा है। और आखिरी जो 8वां नाम है, बाब उल जिक्र या फिर इल्म।
یہ 8 نام ہیں جنت کے 8 دروازوں کے. باقی میں نے یہ جنت کے 8 دروازوں کے نام صحیح بتائے ہیں یا غلط، یہ آپ مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتانا. اور انشاءاللہ میں ایک ویڈیو جنت اور جہنم ان دونوں کے دروازوں کے اوپر بھی بناؤں گی، اور پورے ڈیٹیل سے یہ چیز بھی جاننے کی کوشش کروں گی کہ کس دروازے کے اندر کون سا ویکتی داخل ہوگا، کیونکہ جنت کے 8 دروازوں میں داخل ہونے والی ویکتیوں کے بارے میں بھی پوری ڈیٹیل سے بتایا گیا ہے. پر وہی چیز ہے کہ ابھی مجھے ساری چیزیں اتنی اچھی طرح سے نہیں پتا ہے، بٹ میں دھیرے دھیرے سب کچھ جاننے کی سیکھنے کی کوشش کر رہی ہوں. اور سچ میں ایسا نہیں ہے کہ آپ سب مجھ سے کوشچن کرتے ہو، کمنٹ کرتے ہو تو اس سے مجھے کوئی پرابلم ہوتی ہے یا پھر میں جواب نہیں دے پاؤں گی. انشاءاللہ مجھے جن بھی چیزوں کے جواب پتا ہوں گے میں ضرور دوں. اور مجھے آپ کے کمنٹس، آپ کے سوال، سچ میں ان کے جواب دینا بہت ہی اچھا لگتا ہے، کیونکہ یہ میرے لیے ہی نالج کی بات ہے کہ مجھے ہر دن کچھ نیا سیکھنے کو ملے. بس آپ سب سے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ سب پلیز اپنا سپورٹ ایسے ہی بنائے رکھنا، اور میری ویڈیوز کو پلیز ڈیلی واچ کیا کرو. جیسے کہ آپ سب بھی چاہتے ہو کہ اب میں اسلام میں داخل ہو چکی ہوں تو مجھے کیا کام کرنا چاہیے، اپنے دین کو دنیا تک پھیلانا چاہیے. جو خوبصورتی، جو سچائی، جو اچھائی مجھے اب اسلام میں لگی ہے وہی مجھے دنیا والوں کو بھی بتانا چاہیے، تاکہ میرے ذریعے ہی ان کی بھی آنکھیں کھل سکے. اسی لیے میں اپنی ہر ویڈیو اپنے دین اسلام سے ریلیٹڈ بنانے چاہتی ہوں. میں نے اس میں ایک چیز نوٹس کی ہے کہ زیادہ تر لوگ اس ویڈیو کو واچ کرتے ہیں جس میں ان کو کچھ الگ دیکھنے کو ملتا ہے، جیسے کہ جو میں نے پہلی ولاگس ڈالے ہیں اپنے ہندو فیملی کے اور اسلام میں داخل ہونے کے ولاگس، ان پر بہت اچھے خاصے ویو ہیں، کیونکہ پبلک کچھ نیا دیکھنا چاہتی ہے کہ ہاں ایک ہندو لڑکی نے اسلام قبول کیا. بٹ وہیں اگر میں اب اسلام میں آ چکی ہوں، اگر آپ سب چاہتے ہیں کہ میں اپنے دین اسلام کی باتیں کروں تو میں آپ سب سے بھی یہی امید رکھتی ہوں کہ آپ سب پلیز میرے ڈیلی ولاگس دیکھا کرو، میری ویڈیوز کو دیکھا کرو. اگر آپ کو اچھی لگے تو پلیز لائک کیا کرو، کمنٹ کر کے اپنا اوپینین شیئر کیا کرو. اگر آپ سب میری ویڈیوز دیکھو گے ہی نہیں تو مجھے آگے ویڈیو بنانے کی ہمت کیسے ملے گی؟ آپ سب ہی تو مجھے ہمت دیتے ہو کہ ہاں میری ویڈیوز پر ویو اچھے آ رہے ہیں، تاکہ میں اور اچھے سے اسلام کے بارے میں جانوں اور اچھی ویڈیوز بنا سکوں. آپ سب جانتے ہیں یہ یوٹیوب چینل ہی ایک ذریعہ ہے میری جو ڈیلی کی لائف ہے اس میں جو بھی ضرورتیں ہوتی ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے. باقی میں اس ویڈیو میں اپنا یہ اسکینر لگانا چاہوں گی، کیونکہ ایک دو بھائی ہیں جنہوں نے میری پہلے کی ویڈیوز پہ کمنٹ کیا ہے، وہ میری کچھ ہیلپ کرنا چاہتے تھے بٹ شاید اس ویڈیو میں لگا اسکینر کام نہیں کر رہا ہوگا، تو انہوں نے مجھ سے بولا تھا کہ اپنی ویڈیوز میں اسکینر وغیرہ لگا دینا، جتنا ہو سکے گا انشاءاللہ مدد کی جائے گی. تو اسی کے لیے میں اسکینر لگا رہی ہوں. ادروائز آپ سب پلیز مجھے غلط مت سمجھنا. آپ سب پلیز میری ویڈیوز دیکھا کرو. اگر میرے چینل پر میری ویڈیوز پر ویو اچھے آئیں تو میری ارننگ اچھی ہوگی، کیونکہ ابھی جو میری یوٹیوب سے پیمنٹ آتی ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ ہر مہینے آتی ہے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اب جیسے کہ جو میری پیمنٹ آئے گی ابھی آئی نہیں ہے، اگلے مہینے میں آئے گی، اس مہینے کے ڈالر انکلوڈ ہو کے، کیونکہ میرے 3 مہینے میں $100 پورے ہونے والے ہیں. ابھی بھی $100 ہوئے نہیں ہیں، بٹ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ابھی جیسے کہ 15 تاریخ ہوئی ہے تو 15 دن اس مہینے کے باقی ہیں، تو 15 دن میں ویڈیوز ڈالوں گی، آپ سب دیکھو گے تو اس مہینے میں $100 کمپلیٹ ہو جائیں گے. اس کے بعد نیکسٹ منتھ میری پیمنٹ آئے گی اور یہ پیمنٹ ہوگی 3 مہینے کی. سچ میں آپ سب سے کوئی بھی بات نہیں چھپاتی ہوں، کیونکہ مجھے ڈر ہے اس اللہ کا. اگر میں آپ سب سے جھوٹ بولوں گی تو مجھ پہ اس کا بہت بڑا گناہ پڑے گا. بٹ یہ بات سچ ہے کہ جو میری یوٹیوب سے پیمنٹ ہے وہ ابھی پر مہینے نہیں آنے لگی ہے. وہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ 3 مہینے میں ڈالر کمپلیٹ ہو 100 یا پھر 2 مہینے میں ہو. اگر ویڈیوز پر ویو اچھے آئیں گے تو 1 مہینے میں بھی کمپلیٹ ہو سکتے ہیں، پر وہی چیز ہے کہ ویو نہیں اچھے آ رہے ہیں، اسی لیے 2 مہینے میں کمپلیٹ ہوتے ہیں یا پھر 3 مہینے میں کمپلیٹ ہوتے ہیں. اسی لیے میں آپ سب سے کہتی ہوں کہ آپ سب زیادہ کچھ نہ کریں، میری ویڈیوز کو ڈیلی دیکھا کریں. اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو آپ اپنا فون میں ویڈیو چلا کر چھوڑ دیں اور اپنا کام کرتے رہیں. بس اتنا ہی آپ سب سے کہنا چاہوں گی. باقی تو زندگی میں آگے کیا ہونے والا ہے، کیا ہوگا، وہ سب میرا اللہ اچھی طریقے سے جانتا ہے. وہی چیز ہے کہ ہمارا رزق، ہمارا نفع، ہمارا نقصان صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے. اسی کے بھروسے میں نے اپنی زندگی کا یہ بڑا فیصلہ لیا تھا، اور مجھے اس پر پورا وشواس ہے کہ آگے وہ جو کرے گا میرے لیے بہتر ہی کرے. اس کے ساتھ ہی میں آج کی ویڈیو اینڈ کرتی ہوں. آپ سب اپنا خیال رکھیے، خوش رہیے. اللہ حافظ.